إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم باواز بلند صلوات قبل اس تو میں سرکار دا میلاد شروع کراں بانیاں نے جشن حاضرین نے جشن صدات المومنین شیعہ سنی صاحبان تمام نو سرکار دے جشن دی مبارک ہوئے میں نے سیر ہی نہیں ہلایا میں مبارک کوشش کرو سارے کیونکہ آغاز جشن ہے تو جڑا جشن ہوئے یا ملاد ہوئے یہ منایا پہنتا ہے ٹھیک ہے جناب ہوں نال تھوڑی یہ حالت ہوئی بیٹھی ہے میرے تک ہی آواز نہیں آئی خیر مبارک تو پیچھے تھوڑے نال کے بن سی اللہ تھوڑی زندگی دراز کرے سارے عبادت شامل ہو نعرہ تکبیر ماشاءاللہ بلند آواز نال نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سب بولو نعرہ رسالت نعرہ حیدری باواز بلند نعرہ حیدری اجازت ہے جناب ذکر پاک شروع کریے یہ حالت ہو گئی اپنی عقیدت کے کرینے میں منگڑی میں تھوڑے کو کاشا نہیں گل تو چنگی ہے اگر اگاں جاؤ تھوڑا تھوڑا سا تھوڑی مہربانی ہو سی پہ آغاز جشن ہے تاکہ بعد چاون والے صاحبان پچھو بائے ویسن تو کوئی ماحول بن سی تو پڑھن دا لطف آ سی اللہ تھوڑی زندگی دراز کرے یہ حالت ہو گئی اپنی عقیدت کے کرینے میں ہوں سات غلام باد بندے تو سارے میں جاننا جو میں کوئی کراچی جو تھوڑا ہے کھلا میں بندے نہیں جانتا سر وہ بندہ ہلایا جنہوں اللہ زبان نہ دیتی ہو ٹھیک ہے جناب تو وہ زبان چنگی جڑی پاک ذکر سے بولے اصل تا بھائی ہوں تجربہ کیتی ودیا کیونکہ حسین بادشاہ کے موابے نال اسا ہر جگہ تے ذکر کرن ویندے ہاں کوئی بندے ایسے ہوندے جڑے دیرے تے بہان ہی نہیں دیندے مجال جو بندہ گل چ کرے تے جڑے پاک ذکر چاہن او بندے انج ہو کے باندھن جی میں کوئی امان رکھ ویندے اللہ دے بندے ہو میلاد سنن آیا تو میلاد والا ماحول بناؤ تے تساں میرے منہ دے ڈٹھی رکھ سو تور تور حیدری جو میری بولو سارے اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول اللہ پتہ چل گیا میلاد یا اچھا بات الطاف بھائی جڑے بلیندے نے نا نمبر اوے لیندے نے بعد نماشی یاد ہے ودی حسن فلانے انچ کیتا فلانے انچ کیتا تو ان کے کیتا ہے بھائی اللہ تہاڈی زندگی کرے جشن تو میں انج سنوائسا تانوں لطف آسی لیکن شرط توجہ یہ نہیں ویکھنا بھائی گھر دا بندہ بھی پڑھدا ہے تے دے نال اساں نہ بولا کوئی میرے تے احسان دا بھائی جی ہے کوئی نہ اللہ تو اکوا بات تشاد رکھے میں سطر شروع کیتی ہے یہ حالت ہو گئی اپنی عقیدت کے کرینے میں کبھی دل میں مدینہ ہے کبھی دل ہے مدینے میں کیا بات ہے تھوڑے سنن دی ان ہتھاں دی خیر ہوے جڑے سرکار دی محبت بلاندا رہن حیدری یہ حالت ہو گئی اپنی مختار بھائی عقیدت کے کرینے میں کبھی دل میں مدینہ ہے کبھی دل ہے مدینے میں بھائی جان فرشتے چومنے آتے ہیں اکثر انگلیاں میری کوئی تو بیٹھا ہے حاضر فرشتے چومنے آتے ہیں اکثر انگلیاں میری محمد لکھ دیا میں نے انگوٹھی کے نگینے میں تھوڑی زندگی ہوئے بھائی حیدری
أعوذ بالله من الشيطان اللجيم الرجيم بسم الله والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين جي صلوات جس دل میں توجہ ہے بھائی جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی میں جتنا ہی پڑھ سا قصور بھائی سرکار دی شان پڑھ سا میں ہور کوئی موضوع پڑھنا ہی نہیں سرکار دا میلاد ہی پڑھنا ہے جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی کیا بات ہے بھائی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی عرض کر یہ اپنا تو عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام نہ شامل ہو عبادت نہیں ہوتی جی بابا ہے اللہ تواڈی زندگی کرے ماشاء اللہ میری توقع تو زیادہ تسا دعا پہ کر دیو میرے وسیب دے شریف ہو پہلے میرا پروگرام ہے میں تو کلیا ملا سنا ہے مڑ میں سودی نال شروع کرنا توجہ ہے سارے ہیں اللہ تواڈی زندگی کرے اچھا ماسٹر جی جڑا بندہ نبی دی تعریف تے انج سر ہلا ہے او دے نال بلا کوئی مقابلہ ہے جڑا نبی دی تعریف تے نہ بولے اللہ تواڈی زندگی دا راز کرے اے مکہ تو لا مکہ تائی حکومت مصطفیٰ دی کیا بات ہے تھوڑے سنن نہیں اللہ تھوڑی زندگی دراز کرے مکہ تو لا مکہ تائی حکومت بولو یار سر نہ ہلاؤ مصطفیٰ دیئے فرد ثانی سر چویا ہے مکہ تو لا حکومت مصطفیٰ دی ہے غور ہے جتھو مجرم بری ہو دے عدالت مصطفیٰ دی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تواڈی زندگی کرے کیا بات ہے تواڈے سنن دی میں راضی ہاں میری سطر دے مینوں قیمت مل گئی جتھوں مجرم بری ہوں دے عدالت مصطفیٰ دی ریاض بھائی میں سطر پہ پڑھدا ہن اے وکھری بات ہے میں پڑھدا علاقے چ بھی ہاں مینوں ممبر دی عظمت دی قسم ہے اس سطر دے سوچا تو زیادہ انعامات ملے دعائیں ملیاں سر چویا تے سطر دا وزن کرے میں ایک عاشق تو پوچھیا ہے خدا دے وے تکی منگا جواب جیو سا میں نو آکھیا ہے زیارت مصطفیٰ کیا بات ہے بھائی جی بابا حیدری اچھا بھلا
ਅਗਲਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨਾਰੇ ਦਾ ਜਵਾਬ, ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਪਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਹੋ ਗਏ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਤਨਾ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਦੇਵਣਾ ਜੋ ਪੂਰੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪਰਵਾਨੇ ਬੈਠੇ ਤਾਂ ਮਿਲਾਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ, ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ, ਪੂਰੀ ਜੁਰਤ ਨਾਲ ਮੰਠਾਰ ਕੀ ਆਮਦ, ਮੱਕੀ ਕੀ ਆਮਦ, ਨਾਰਾ ਹੈਦਰੀ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਉਸ ਮੈਨੂੰ ਆਖਿਆ ਹੈ ਜ਼ਿਆਰਤ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ। ਸ਼ੇਰ ਪੜਨਾ ਚਾਲਾ, ਕੋਈ ਪੱਥਰ ਮਾਰੇ ਉਸ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਮੁਸਕਰਾ ਦੇਣਾ, ਦੁਆਵਾ ਦੇਣੀਆ ਸਭ ਨੂੰ ਇਹ ਆਦਤ ਮੁਸਤਫਾ। ਜੀਵੋ ਭੈ ਕਿਵੇਂ ਰੱਲੇ ਕੋਈ ਖਾਕੀ, ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਆ, ਕਿਵੇਂ ਰੱਲੇ ਕੋਈ ਖਾਕੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸੋਲਿਆ। ਸਿਰ ਹਲੇ ਸੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਲੱਗ ਸੀ, ਕਿਵੇਂ ਰੱਲੇ ਕੋਈ ਖਾਕੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਸੋਲਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਬੇਮਿਸਾਲ ਸੋਹਣਿਆ। ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਹੈਦਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਅੱਲਾ ਤਕਵਾ ਬਾਤ ਤੇ ਸ਼ਾਦ ਰੱਖੇ, ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਬੇਮਿਸਾਲ ਸੋਹਣਿਆ, ਤਬੀ ਤਾਂ ਖਬਰਾਂ ਦੀਆਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਈ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਨਾਤ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਵੇ, ਨਜ਼ਮ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਵੇ, ਲੁਤਫ ਤਾਂ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਸਤਰ ਪਿਛਲੀ ਤੋਂ ਵਧਣੀ ਹੋਵੇ, ਹਰ ਸਤਰ ਆਪਣੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਆਪ ਕਰਸੀ। ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਬੇਮਿਸਾਲ, ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਬੇਮਿਸਾਲ, ਪਿਛਲੇ ਜਗਿਆ ਹੈ। ਸੋਹਣਿਆ ਸ਼ੇਰ ਪੜਨਾ ਚਾਹਨਾ, ਅਰਸ਼ਤ ਸੋਹਣਾ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ, ਪੂਰਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਜਯਾਇਆ ਹੈ, ਪੂਰਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਜਯਾਇਆ ਹੈ, ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਦਿੱਤਾ ਰੁਤਬਾ ਬਾ ਕਮਾਲ ਸੋਹਣਿਆ, ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਦਿੱਤਾ ਰੁਤਬਾ ਬਾ ਕਮਾਲ ਸੋਹਣਿਆ, ਤੇਰਾ ਵੀਰ ਲਾਜਪਾਲ ਸੋਹਣਿਆ। ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਗੱਲਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀ ਹੋਈਆਂ। ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਬੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾ ਰਹੀ ਹੈ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ, ਸਰ ਸਜਦੇ 'ਚ, ਪੁਸ਼ਤ ਤੇਰਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਆ ਕੇ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਸੋਨੇ ਦੀ ਕਲਮ ਨਾਲ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਸਤਰ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦੀ ਝੋਲੀਆਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਸਰ ਚਾਵਾਂ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ, ਜਬਰੀਲ ਜੀ ਰੱਬੇ ਜਲੀਲ, ਜਲਦੀ ਕਰ ਸਿਦਰਤੁਲ ਮੁੰਤਹਾ ਛੋੜ, ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਵਿੱਚ ਵੱਜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਤੇ ਮਿੱਠੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਆਖ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਜਾਈ, ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਾਬੀਰ ਮੱਲੇ ਨਾਜ਼ ਮਨਾਈ ਜਾ, ਜੇ ਤਈਏ ਬੈਠਾ ਰਵੇ ਸਜਦਾ ਵਧਾਈ ਜਾ। ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਯਾਰ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ। ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਾਬੀਰ ਮੱਲੇ ਨਾਜ਼ ਮਨਾਈ ਜਾ, ਜੇ ਤਈਏ ਬੈਠਾ ਰਵੇ ਸਜਦਾ ਵਧਾਈ ਜਾ, ਅੱਜ ਕੋਈ ਵੀ ਨਾ ਗੱਲ ਇੰਦੀ ਟਾਲ ਸੋਹਣਿਆ, ਇਸ ਲਈ ਤੈਨੂੰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮਕਾਲ ਸੋਹਣਿਆ। ਇੱਕ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਹੁਕਮ ਦੀ ਤਮੀਲ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤੋ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ, ਉਹ ਬਹਿਰ ਵਧਾ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਆਵਾਜ਼ ਤੋਂ ਉਸ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਵੈਸੀ। ਸੋਹਣਾ ਅਮਨ ਦਲਾਲ ਬੜਾ ਸਾਹਿਬ ਕਮਾਲ, ਕੌਣ ਮਿਲੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ,
میں تو پہلے ہی آکے فیصلے تے آپ کرنے نا اللہ تیری زندگی دراز میرا کام ہے محنت نال میلاد پڑھنا سونا امن دلال بڑا صاحب کمال کون ملے اودے نال اوندا حسن او جمال بے مثال کون ملے اودے نال اللہ تواڈی زندگی کرے شعر پڑھنا چاہنا حسن جمال وانگو کسے دا جمال نہیں اویو سبا کمال دی کوئی مل دی مثال نہیں اویو سبا کمال دی کوئی مل دی مثال نہیں اوندی انگلی دے اوٹے چن ہویا دو ٹوٹے کون ملے او دینا کیا بات ہے بھائی اللہ تواڈی زندگی کرے بسم اللہ زندگی دراز ہوئے اللہ تو اکوا بات نشاد رکھے الطاف بھائی بہت پیاری سطر ایک گھنٹہ میں داد ملے نا داد تھوڑی ہے سطر دا وزن زیادہ ہے سار جاویں تے سطر سنے سجدے کریں دایا سجدے کریں دایا لب بھی ہلیں دایا اوئی امت دے کیتے سونا منتا کریں دایا بندہ حاضر ہی نہیں جس بندے سیر ہی نہیں ہلایا نہیں وڈی سطر دے اللہ تواڈی زندگی دراز کرے او امت دے کیتے سونا منتا کرے نا آیا اون دی شان بلے بلے کون او دے نال رلے کون ملے او دے نال بولو تے صحیح صلوات اونچی آواز نال سارے پڑھو کال فلا دیا سڈ سڈ سدائی دے او پتھر زمانا مارے وال بھی دعائی دے اور ہے او پتھر زمالا مارے وال بھی دعائی دے اوندی ملنی مثال بہو مشکل محال کون ملے او دے نال جیڑی سطر میں ہن پیا پڑھدا نا مینوں سطر دی قیمت نہ ملی بھائی جی میں کو پوری زندگی دکھ لگ سی کہ میں اپنے وسیب والے شیعہ سنیت ایڈی وڈی سطر پڑھی تو میں کو داد نہ ملی سطر اس قابل ہوئے رعایت نہیں رعایت تو میں کدا منگی نہیں انصاف پیا منگدا سر جویا ہے کنڈے بچھاون ویری کنڈے بچھاون ویری ہس کے علاوے سونا او کافراں دی دھیاں نوں وی چادرا کراوے سونا کیا بات تیری زندگی ہوے بھائی سبحان اللہ تیری زندگی ہوے کیا بات ہے تہاڈے سنن دی کنڈے وچھاون ویری ہس کے علاوے سونا او کافراں دی دھیاں نوں وی چادرا کراوے سونا او دشمناں دی دھیاں نوں وی چادرا کراوے سونا اوندی ملنی مثال بہو مشکل محال کون ملے او دے نال سونا امنا دلال بڑا صاحب کمال کون ملے او دے نال سلوات سارے اچھی آواز نال میں اگر میلاد کلا ہی پڑھی رکھا نا دن مک سکتا ہے سرکار دی شان نہیں مک سکتا ایک نعت شروع پہ کردا یہ ممبر رسول ہے اتھے جڑا بندہ جھوٹ بولے وہ کدوں دا نہیں رہندا اس نعت تے میرے حصے دے میلاد ہو گئے نا جڑی میں تمہاروں سنویندا پیا ساری محنت ویکھنی ہے سیٹنگ ویکھنی ہے اللہ تہاڈی زندگی دراز کرے اللہ بھائی غلام عباس ایڈوکیٹ صاحب بھائی فرخ عباس مون صاحب اللہ بھائیوں دے جوڑ سلامت رکھے اللہ انہاں دے گھر تے رحمت دا نزول عطا فرماوے مولا کائنات انہاں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرماوے اجازت ہے سارے نے شروع کریے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ
یا نبی ہمیشہ کمال کرتا ہے میرا رسول ہمیشہ کمال کرتا ہے یہ جو بھی کام کرے لازوال کرتا ہے میرے رسول کو شمس و قمر سے مت پہچان یہ کام تو ان کا بلال کرتا ہے یا نبی کیا بات ہے تمہیں سنن دی سب بولو حیدری یا نبی محمد نبی علی حق ولی محمد نبی علی حق ولی اور احمد کل اے شیر جلیے اور احمد کل اے شیر جلیے علی تے محمد کیا فرق باقر علی محمد محمد علی نبی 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 بسم اللہ اللہ قبول فرما اور ہے جناب تواڈے بچڑے دی کیا بات ہے تواڈے سنن دی بسم اللہ اللہ قبول فرماوے صبح ازل صبح ازل مجھ سے کہا جبرائیل نے نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا جڑے حاضر بیٹھے ہو ملا دے اللہ تواڈی زندگی کرے سرکار کی آمد منٹھار کی آمد سیدی مرشدی نعرہ حیدری ستر سنے بسم اللہ اللہ قبول فرماوے میرے واسطے لکھا تو زیادہ اللہ تواڈے رزق کی برکت عطا فرماوے میرے کانوں میں لفظاں تے غور ہوئے میرے کانوں میں کہا کیسے پیر طریقت نے کہہ دے نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی جڑے سرکار دے پروانے بیٹھے ہو سر نہ ہلاو بڑی زندگی ہوے میں در نبی پہ پڑا رہوں گا در نبی پہ پڑا رہوں گا پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا ہر جانی پڑے ہی رہنے سے کام ہوگا تبھی تو قسمت کھلے گی میری تبھی تو میرا سلام ہوگا نبی نبی یا نبی نبی یا نبی تھوڑے بچڑے جیویں کیا بات ہے تھوڑے سنن دے ہاتھ اونچے بولو حیدری تبھی تو گھبرا دیا تھا نہیں میں اللہ تواڈی زندگی کرے شجاعت شاہ جی میں سطرہ بھی پڑھدا بندے میری سطرہ پچھا کے پھر اتنے میں آیا کے کرنا گل اس بندے نال جڑا حاضر بیٹھا سر جاوے نوح کو توجہ ہے نوح کو جب موج طوفان میں کنارہ مل گیا نوح کو جب موج طوفان میں کنارہ مل گیا اور کلیم اللہ کو جب لطف نظارہ مل گیا حسن یوسف کو
زلیخہ کا اشارہ مل گیا, حسن یوسف کو زلیخہ کا اشارہ مل گیا, الغرض ہر ایک بیچارے کو چارہ مل گیا, ہم غریبوں کو محمد کا سہارا مل گیا. نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی یا خیر بھائی سن دے بیٹھے ہو, بسم اللہ جی, اللہ قبول فرماوے, اللہ تو نے رزق کی برکت عطا فرماوے. نبی نبی یا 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 نبی نبی, پوری جرات نال بولو حیدری. دنیا میں ہنسی تو لاکھوں ہے, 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 تنویر مجسم کوئی نہیں, تنویر مجسم کوئی نہیں, آئے ختم رسالت تیرے سوا محبوب دو عالم کوئی نہیں. نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی تیری زندگی ہوے بھائی, اے ہاتھ کس نے محتاج نہ ہوے جڑے سرکار دی محبت بلند ہو رہے. یہی ہے آرزو, یہی ہے آرزو ہماری تمامی, مدینے کی جو مل جائے غلامی. نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی واڑے بچڑے جی ویلا کیا بات ہے تہاڈے سنن دے, بسم اللہ زندگی ہوے. ہماری آنکھ نے غور ہے میلاد تو میں ہن پڑھنا حیاتی ہوے, ہماری آنکھ نے لفظاں تے غور ہوے, ہماری آنکھ نے دیکھا ہے ایک عالم, ہماری آنکھ نے دیکھا ہے ایک عالم, بنے ہیں لفظ کن سے لاکھوں عالم, چونکہ خدا کی ذات رب العالمی ہے اور محمد رحمت للعالمی ہے. خدا کی خدائی کی حد ہے جہاں تک, خدا کی خدائی کی اس پاسے نہیں ویکھنا, میں تیری خاطر محنت بھی کرنا, خدا کی خدائی کی حد ہے جہاں تک, محمد کی شان رحمت وہاں تک, جہاں تک خدائی جہاں تک خدائی وہاں تک محمد, جہاں تک محمد وہاں تک خدائی. نبی نبی یا نبی نبی یا نبی نبی والے بچڑے جی میں ہاتھ اٹھے بولو حیدری. حضرت چلے معراج کو, تبھی تو گھبرا دیے تھے نہیں, حضرت چلے معراج کو, بالا گل لا بے کمال ہی, سبحان اللہ تو آخو, حضرت چلے معراج کو, بالا گل لا بے کمال ہی, مولا علی مشکل کشا کاشف حد و جا بے جمال ہی, حسنین اور ہے فاطمہ حسنت جمیع و خصال ہی, سرور محمد مصطفیٰ صلو علیہ و آلہ. گنگا بندہ سیر حلا جڑا زبان رکھ دو زبان نال بولے, سرور محمد مصطفیٰ صلو علیہ و آلہ. بھائی جان نہیں معلوم, قبلہ جی نہیں معلوم, کیا لاتے ہیں کیا لایا نہیں کرتے, کبھی خالی تو جبرائیل امین آیا نہیں کرتے. محمد عرش پہ ہے, محمد عرش پہ ہے, خدا پاک کہتا ہے, محمد عرش پہ ہے, خدا پاک کہتا ہے, تمہارا اپنا گھر ہے گھر میں شرمایا نہیں کرتے. پھر نہ ہلاویں, محمد عرش پہ ہے, خدا پاک کہتا ہے, تمہارا اپنا گھر ہے گھر میں شرمایا نہیں کرتے. تمہیں امت کا غم ہے, تمہیں امت کا غم ہے, اللہ بھی یاد ہے, تمہیں امت کا غم ہے, بخش دیں گے عہد کرتے ہیں. محمد ہم کبھی جھوٹی قسم کھایا نہیں کرتے. نبی نبی یا نبی کبھی تو بیٹھا حاضر ملا دے تیری زندگی ہوئے کیا بات ہے, ہاتھ اٹھے حیدری. اچھا بسم اللہ میں پھر پڑھ دینا, سارے دی مرضی ہے سطر والا پڑھا, پوری جرات نال سرکار کی آمد.
حضرت چلے معراج کو سترہ والا پڑھیے سارے دی مرضی ہے بالا گل اللہ بے کمال ہی مولا علی مشکل کشا کاشف الدجا بے جمال ہی حسنین اور ہے فاطمہ حسنت جمیع و خصال ہی سرور محمد مصطفیٰ صلو علیہ و آلہ بھائی جان نہیں معلوم کیا لاتے ہیں کیا لایا نہیں کرتے کبھی خالی تو جبرائیل امی آیا نہیں کرتے محمد عرش پہ ہے خدا پاک کہتا ہے تمہارا اپنا گھر ہے گھر میں شرمایا نہیں کرتے تمہیں امت کا غم ہے تمہیں امت کا غم ہے بخش دیں گے عہد کرتے ہیں محمد ہم کبھی جھوٹی قسم کھایا نہیں کرتے نبی نبی یا نبی نبی یا نبی والے بچڑے جی نبی نبی یا نبی نبی یا نبی کیا بات ہے تھوڑے سنن دی نبی نبی یا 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 نبی میں یہ سمجھوں گا میں یہ سمجھوں گا مجھے دولت کونین ملی غور ہے میں یہ سمجھوں گا مجھے دولت کونین ملی زندگی در رحمت پہ بسر ہو جائے میں یہ سمجھوں گا جڑے ہاتھ بدھی بیٹھے ہو ملا دے صدر سنیا لیا جاؤ سہل میں یہ سمجھوں گا مجھے دولت مسکرا سے تو عبادت ہو میں جو نبی دی تعریف کرا تو بندے چاقو طرح بھڑی بویں اللہ تھوڑی زندگی دراز کرے میں یہ سمجھوں گا مجھے دولت کونین ملی زندگی در رحمت پہ بسر ہو جائے میری فریاد میں میری فریاد میں میری فریاد میں اتنا اثر ہو دل جو تڑپے تو محمد کو خبر ہو جائے نبی نبی یا نبی نبی یا کیا بات ہے تیرے سنا دے ہاتھ اٹھے بولے حیدری راضی بیٹھے ہو سلوات سارے اونچی آواز نال پڑھ خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے میں دو ڈیوٹیاں ادا کر رہی ہیں مجمع اکٹھا کیتا ہے تے جشن دا ماحول ہی الحمدللہ بن گیا ہے اللہ تعالی زندگی دراز کرے خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے کار در نہ ویکھو اجے تک کوئی نہیں آیا پچھو جڑے پچھو آ ویسے مہمان او میرے بات پڑھ سے اجے تے میں پڑھدا کھلوتا پریشانی والی گل ہی کوئی نہیں اے جو کاپیاں بھریاں پئیاں ذکر کوئی مک سکدا ہے خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے خدا دا نور عرشاں تو محمد بن کے آیا ہے کرے دے ہر بجر ہر جا نبی دے حسن دے چرچے کرے دے سنے چرچے او خود کتنا ہسی ہو سی محمد جائے بنایا ہے او خود کتنا ہسی ہو سی محمد کیا بات تیرے سنن دے او خود کتنا ہسی ہو سی محمد جائے بنایا ہے او خود کتنا ہسی ہو سی محمد جائے بنایا ہے او خود کتنا ہسی ہو سی محمد جائے بنایا ہے او خود کتنا ہسی ہو سی محمد جائے بنایا ہے او خود کتنا ہسی ہو سی محمد جائے بنایا ہے محمد مصطفیٰ تیری بلند در شان تو صدقے محمد مصطفیٰ تیری بلند در شان تو صدقے محمد نو بنایا جس میں اس رہا مان تو صدقے محمد نو بڑھایا جیسے میں اس رحمان تو صدقے نبی نو پالیا جائے اس زخی عمران تو صدقے خدا خود آنکھیا عمران دے احسان تو صدقے خدا
خدا میں وہ بھی اپنے دا بڑا رتبہ ودایا ہے خدا میں سر کیا بھی بڑا رتبہ ودایا ہے نبی دے پاک چہرے وچ خدا خود نو مکھایا ہے نبی دے نار ہے اللہ تواڈی زندگی کرے سلوات اچھی آواز نال سارے پڑھو اور نعت پڑھیے اچھا سر حال بندہ بڑا بہادر ہوں ریا دن والا زبان ہی دے باقی سر بیٹھا ہلائی دے تو بھائی ایتھے آ باو ایتھے سامنے میں تیری فرمائش پڑھی ہے تو وچ کوئی نہ زندگی میں سنتا رہا اے یا نبی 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 ہے نبی مومن موالی سارے حلالی مومن موالی سارے حلالی مومن موالی سارے حلالی تیرے سوالی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی کیا بات ہے زندگی ہوے تو بسم اللہ واللہ صدی سین ہے تو بسم اللہ واللہ صدی سین ہے تو بسم اللہ واللہ صدی سین ہے تو طہ مزمل دے یاسین ہے تو طہ مزمل دے یاسین ہے تو طہ یاسین ہے رب دا کلام اعلی مقام رب دا کلام اعلی مقام سارا قرآن ہے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی توجہ ہے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی بولو حیدری یا نبی یا نبی یا نبی تو کلمے دی پہچان پیارا نبی تو کلمے دی پہچان پیارا نبی تو روزے حشر دا سہارا نبی تو روزے حشر دا سہارا نبی ہر سو بہار جنتی نظارے ہر سو بہار جنتی اے اللہ پکارے ہے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی اور ہے ذاکر نہیں تھکدا مجمع تھکدا بندہ لمبا پڑھے نہ ہن ویکھے ہٹ دے ویندے انہاں دا ذہن پہ کیویں لے آ تے پچھلا اٹھی ویا بھائی تے شروع ہو گیا اٹھی گیا اللہ تعالی نے میں اتنا کوئی نہ پڑھنا جے بچو پڑھنا لا ویندا اللہ تو اکبر بات تے شاد رکھے لیکن میں محنت نال پڑھدا پیاں میرا ساتھ دیو اگر میرا حق بنے تا آ میں تن دسا سامنے ریکارڈنگ ہی ہو رہی ہے کدی نہ آکھیا کرے ساڈے جائن او محمد نو بشرا کھڑا لا آ میں تن دسا مرحبا لو ہے محفوظ سینا تیرا مرحبا لو ہے مرحبا لو ہے محفوظ سینا تیرا حوض کوثر بنا ہے پسینہ تیرا حوض کوثر بنا ہے پسینہ تیرا حوض کوثر بنا ہے پسینہ تیرا تو علی کل ایمان کا ایمان ہے تو علی کل ایمان کا ایمان ہے جلد پھردا زمانے تے قرآن ہے جلد پھردا زمانے تے قرآن ہے رب دی بجانے ہے درد جانے رب بجانے ہے درد جانے ساڈا ایمان ہے یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی مرحبا مدنی کی آمد مرحبا انصار کی آمد مرحبا ملک نعرہ
ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ੋਰ ਲਾਵਣ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕਈ ਜਸ਼ਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਛੱਡਾਂ। ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਆਇਆ ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਸਿਰ ਨਾ ਹਲਾ ਬੋਲੋ। ਅੱਛਾ ਆ ਗਈ ਹੈ ਬਲ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅਜਾ ਉਹ ਆਈਟਮ ਲਈ ਖਲੋਤਾ ਨਾ, ਉਹ ਅਜਾ ਮੈਂ ਲੁਕਾਈ ਖਲਾ ਮੈਂ ਭਈ ਸਾਈ ਘੜ ਲਵੇ ਤੇ ਆਖਰ ਤੇ ਮੁੜ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਲਦਾਦ ਲੈ ਲਵਣੀ ਹੈ। ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਆਇਆ ਤਵੱਜੋ ਹੈ, ਇਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪੰਜਵੀਂ ਲਾਈਨ ਹੈ ਨਾ ਇਸ ਨਾਦ ਦੀ, ਤੁਸਾਂ ਜੱਟ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਸੋਧੀ ਬਣਨਾ। ਚਲੋ ਨਿਆਦ ਲੈ ਲਵਿਆ ਬਾਦ ਯਾਰ ਬਲ ਤਾਂ ਬਣ ਸੋ। ਮੈਂ ਆਖਣਾ ਸੋਹਣਾ ਮੱਕੀ ਆਇਆ, ਤੁਸਾਂ ਸਾਰੇ ਆਖਣਾ ਜੀ ਆਇਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਨਬੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਲੱਗਦੀ ਜੀ ਆਇਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਮ ਕਰ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਸਹੀ, ਫਿਰ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਆਪਣਾ। ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਆਇਆ, ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਆਇਆ, ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਆਇਆ, ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਆਇਆ, ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਆਇਆ, ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਆਇਆ, ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਆਇਆ, ਹਸਨੈਨ ਦਾ ਨਾਨਾ ਆਇਆ, ਆਇਆ ਅਸਰਲ ਕੇ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਇਆ, ਗਜ ਵੱਜ ਕੇ ਮਾਰੋ ਨਾਰਾ, ਗਜ ਵੱਜ ਕੇ ਮਾਰੋ ਨਾਰਾ, ਗਜ ਵੱਜ ਕੇ ਮਾਰੋ ਨਾਰਾ, ਸੋਹਣਾ ਮੱਕੀ ਆਇਆ, ਸੋਹਣਾ ਮੱਕੀ ਆਇਆ, ਸੋਹਣਾ ਮਦਨੀ ਆਇਆ, ਸੋਹਣਾ ਮਦਨੀ ਆਇਆ, ਯਾਸੀਨ ਹੈ ਆਇਆ, ਯਾਸੀਨ ਹੈ ਆਇਆ, ਤਵਾਹਾ ਹੈ ਆਇਆ, ਤਵਾਹਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਬਸੜੇ ਦੀ ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪੜ ਬਾਈ। ਇੱਕ ਸਤਰ ਮੈਂ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਦਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਆਖਿਰ ਤੇ ਦੋ ਸਤਰਾਂ ਸਲਾਮ ਦੀਆਂ। ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮਿਲਾਦ ਪੜ੍ਹਨ ਇਹ ਸਲਾਮ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਅਖੀਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਵਣਾ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਤਕਰੀਬਨ ਮੈਂ ਘੰਟੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕਾ। ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਕਰੇ। ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮੈਂ ਨਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੋ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਮੁੱਕਦੀ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਣਾ ਵੀ ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਮਦ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਐ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਮਿਲਾ ਸੁਣਿਆ। ਐ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਲਾਤ ਤੇਰੀ ਦੇ, ਅੱਜ ਆਇਆ ਕਮਾਲੀ ਵਾ, ਨਵੀਂ ਪੀ ਪੜਦਾ ਨਹੀਂ ਬੈਠਾ ਬੋਲਣ ਵਾਲਾ ਜਸ਼ਨ। ਜੈ ਹਰ ਮਸਕੀਨ ਵਾੜੇ ਬਚੜੇ ਜੀਵਨ ਭਾਈ, ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਇਹ ਹੱਥ ਕਿਸੇ ਕਮੀਨੇ ਦੇ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋ ਰਹੇ। ਜਿਹੜਾ ਜਸ਼ਨ ਮਿਲਾ ਚਮਕਤਾ ਬਣਿਆ, ਉਹ ਬਖਤ ਜਗਾ ਜੀਵੋ, ਯਾ
ਰਹੀਆ ਜਿਹਦਾ ਰੁਤਬਾ ਸਭ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਜਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਿਲ ਕੇ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ ਸੁਣੋ ਗੱਲ ਇਹ ਮੋਮਨੋ ਪਿਆਰੀ ਸੁਣੋ ਗੱਲ ਇਹ ਮੋਮਨੋ ਪਿਆਰੀ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਭਾਰੀ ਹੇ ਅਰਸ਼ਾ ਦੇ ਵੀ ਯਾਰ ਜਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਸੁਣੋ ਗੱਲ ਯਾਰ ਖਲੋਕੇ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪਿਆ ਪੜਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਸ ਸਤਰ ਤੇ ਚਾਚਾ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਨਾ ਬੋਲੇ ਨਾ ਵਾਤੋ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਣਕ ਬਰਬਾਦ ਨਾ ਕਰੇ ਸਰ ਚਾਵੇ ਸੁਣੋ ਗੱਲ ਯਾਰ ਖਲੋ ਕੇ ਵਧਾ ਦੇਂਦਾ ਮੁਨਕਰ ਧੋਖੇ ਉਹ ਸ਼ਿਮਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰੋਕ ਜਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਗੌਰ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬੰਦਾ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਮੰਠਾਰ ਕੀ ਆਮਦ ਸੈਯਦੀ ਮੁਰਸ਼ਦੀ ਬੋਲੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਲਾਲ ਕਲੰਦਰ ਮਸ ਬਸ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੌਲਾ ਆਓ ਬਸ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੌਲਾ ਆਓ ਦਾਰੈਨ ਕੋ ਰੰਗ ਲਾਓ ਹੁਣ ਆ ਕੇ ਆਪ ਮਨਾਓ ਜਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਜਸ਼ਨ ਸਰਕਾਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੜੇ ਜੀਵਨ ਰਾਜ਼ੀ ਬੈਠੇ ਹੋ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਨਾਥ ਖਾਂ ਪੜਨ ਵਾਲਾ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅਸ਼ਾ ਤਾਂ ਹੀ ਖਲਾਂ ਅਜਾ ਹੋਰ ਅਜਾ ਵੀ ਬਾਵੀ ਨਾਤਾਂ ਹੋਰ ਪਈਆਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪੜ ਛੋੜਨੀਆਂ ਪੜ੍ਹੀਏ ਸਲਾਮ ਅਲੀ ਬਾਈ ਜ਼ਰਾ ਜਲਦੀ ਕਰਿਆ ਸਲਾਮ ਮੈਂ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਸੁਣਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅਜਾ ਹੁਣ ਤਾਰ ਲਾਉਣਾ ਅੱਛਾ ਸਲਵਾਦ ਪੜ ਲਓ ਸਾਰੇ ਉੱਚੇ ਆਵਾਜ਼ ਇਹ ਨਾ ਚੱਲਿਆ ਸਲਾਮ ਦਾ ਲੁਤਫ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਪੈਣਾ ਸੁਣੋ ਨੌਕਰ ਨਬੀ ਦੇ ਸੁਣੋ ਇਹ ਤੇ ਬਣਦਿਆਂ ਤੱਕ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਦਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾ ਲਵਾਂ ਗੌਰ ਹੈ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਸਿਰ ਕਿਉਂ ਲੈਂਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਇਤਨੀਆਂ ਨਾ ਤਾਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਵਣੀ ਹੈ ਮਿੰਬਰ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਹੱਥ ਜਿਤਨੀਆਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਗੇਣ ਹੈ ਭਲਾ ਮੈਂ ਕਿਤਨੀਆਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਜਾਤ ਮੈਂ ਜਸ਼ਨ ਕਾਜ਼ਮ ਪੜ੍ਹਦਾ ਵੀ ਹਮ ਕੱਛੀ ਦਾ ਇਲਾਕੇ ਅੱਗੋਂ ਇੱਕ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਸੱਤਵਾਂ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਾਚਾ ਮੈਂ ਚੋਖੇ ਪੜ੍ਹਨ ਉਸ ਆਖੇ ਬਛੜਾ ਜਾਂ ਦੂਆ ਪੀਏ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਤੇ ਇਤਨੀਆਂ ਕਹਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਉਣੀ ਸੁਣੋ ਨਾ ਕਰ ਨਬੀ ਦੇ ਸੁਣੋ ਸੁਣੋ ਨਾ ਕਰ ਨਬੀ ਦੇ ਸੁਣੋ ਮੈਦਰ ਵਿਖਿਆ ਸੁਣੋ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਐਲਾਨ ਹੋਇਆ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦਾ ਸਮਾਨ ਆਇਆ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਸੁਣੋ ਨਾ ਕਰ ਨਬੀ ਦੇ ਸੁਣੋ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਮਝਿਆ ਥੱਕ ਗਏ ਹੋ ਹੈਦਰੀ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਇਹ ਲਜਪਾਲ ਇਹਦਾ ਜੱਗ ਉੱਤੇ ਸਾਇਆ ਹੈ ਅੱਲਾ ਹੀ ਕੋ ਰਹਿਮਤ ਦਾ ਪੈਕਰ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਖਾਲਕ ਦਾ ਵੀ ਚੈਨ ਇਹਦੇ ਸਦਕੇ ਦਾ ਰਹਿਣ ਇਹਦੇ ਬਚੜੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਸੁਣੋ ਨਾ ਕਰ ਨਬੀ ਦੇ ਸੁਣੋ
ساڑے بھائی نماز جمعہ تو بعد ایک سلام پڑھ دیں سرکار دی شان، میرا پورا میلاد ایک پاسے اے سلام ایک پاسے، جڑا بندہ لکانا ولیٹے بیٹھے ہو نا ہوں تھوڑے کو مداد لمنی ہے دو سطرہ وہ سلام دیا بھائی جان، وہ بعد کچھ ہستیاں تے سلام تے طالب دعا مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام، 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 مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام۔ فرق بھائی تھوڑا حق بنتا ملا دے جو میں گھنٹے تو کراس کر گیا تو دمی آخنے چوکھا پڑے آئیے، چلو ایک نہ تے تا باؤ کم از کم جی نہ آونا ہونا آ ہی جاؤنا میرے بعد میں، مشتاق بھائی آ جاؤ میں سلام مکاواں تے طالب آ جاؤ میں تسا آ سو تو میں پڑھتا نہیں تو میں کھلا اے کوئی گل نہیں بھائی میں سوا گھنٹہ پڑھی کھلا تو سبانی ہے جشنو چھڑو بیچ آئی نہیں۔ مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام، جس طرف اٹھ گئی دمِ دمِ یا ایک ہستی تے سلام پیا بھیجے لاب تو ویلڈو وائی زمین نال ساتھی دے پنجے پنجا پا کے بہ نہیں بولنا حیدری نال تینو اپنی چوپ تے مان مینو سخیاں دی عطا تے مان سر جاوی تے سلام دی سطر سنے اس طرح جو نبی کو بچاتا کیا بات ہے تھوڑے سنا خیر بھائی خیر خیر بیٹھا ملاد سنا لو حیدری تھوڑے بچڑے جی کیا بات ہے اچھا ول پڑی ہے سارے کی مرضی ہے بولو سارے حیدری اس طرح بچاتا رہا بیٹے بستر نبی پہ سلاتا رہا اس کے بعد رسالت پہ لاکھوں سلام، ایک معظمہ بی بی تے سلام یا بھیجے لا تو نے ماں بن کے پا بیٹھا علی علی کرنے والا کیا بات ہے تیرے سننے جس کے صدقے ہر دشمن مہربان ہو گیا، جس کی خاطر ہر کافر مسلمان
اس کا تیجا کی دولت پہلا جس نے سولی تیری محبت پہلا کو سلام بسم تیری کیا بات تیرے سنن میں پہلا سبحان اللہ بسم تیری محبت پہلا کو سلام بسم تیری محبت پہلا کو سلام مچھلی تے سسار نے وار کیتا پانی تے تیر کے ا دیے نبی دا مشکل کو شاہ مولا علی مدد دے ویلا میرا امام نے کافر کول نیزا لیا نہیں سر چویا ہوا سٹیا سے سار نو لگا حیاتی ہوئے فنار ہویا او فنار ہویا مچھلی نے ساری مچھلیاں نو کٹھا کیتا سر چاوی تے صدر دا وزن کرے مچھلیاں سے یہ مچھلی مس کہنے لگی مچھلیاں بس کہنے لگی مرتضیٰ